दौलत की घर में बारिश चाहते हो तो आज 5 मिनट का वजीफा पढ़ लो। सूरा कौसर और पहला कलमे को सिर्फ 3 बार। बुजुर्ग का बताया हुआ नायाब वजीफा, जिसने भी पढ़ा अरबपति बन गया। जाती मकान, दौलत, गाड़ी, इज्जत सब कुछ मिलेगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 800 करोड़ भी मांगो तो मिल जाएंगे। आज का ये अमल लाजमी कर लेना, सिर्फ 3 बार पढ़ना है। नाज़रीन कराम, आज बुजुर्गों का बताया हुआ बहुत ही मुजर्रब नायाब वजीफा आपको बताने लगा हूँ। आज का वजीफा आपकी गुर्बत को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। 100% गारंटी वाला वजीफा है। वो मेरे बहन भाई जो कई सालों से पैसों की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, वो मेरे बहन भाई भी ये वजीफा लाजमी कर लें। जो वीडियो को इसलिए देखने आए हैं कि इनकी जेब में पैसा नहीं है, इनकी जेबों में दौलत नहीं है। कई ऐसे लोगों को ये मुजर्रब वजीफा मैंने बताया, उन्होंने अपने मुश्किल दिनों में ये वजीफा पढ़ा और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग सुकून की जिंदगी बसर कर रहे हैं। नाज़रीन कराम, ये वजीफा इतना ताकतवर वजीफा है जो आज आपको बताने लगा हूँ। वो मेरे भाई बहन जो सालों से बेरोजगार बैठे हुए हैं, इनको ऐसा लगता है कि जैसे इनको घर के अंदर किसी ने बांध दिया हो। जैसे वो घर से निकलने की करते हैं काम के लिए, इनका एक तो दिल ही नहीं लगता। किसी काम में हाथ डालते हैं, नुकसान हो जाता है। किसी काम को करने बैठते हैं तो उनको कोई फायदा होता ही नहीं। उनके जो हालात है वो बदलने का नाम नहीं ले रहे। तो मोहतरम नाज़रीन कराम, ये रिज्क को लाने के लिए, पैसों को हासिल करने के लिए वो मुजर्रब वजीफा आपको बताने लगा हूँ। उन मेरे भाई बहनों को जो मुझे कहते हैं कि हम बेशुमार वज़ाइफ करते रहते हैं, हमें फ़ायदा नहीं होता, इनको मैं ये वजीफ़ा बता देता हूँ। ये वजीफ़ा नाज़रीन कराम आप लोग आज के दिन किसी भी वक्त चलते फिरते कर लेना। नाज़रीन, चाहो तो आप फजर के नमाज के बाद भी कर सकते हो, चाहो तो जोहर, असर, मगरिब या इशा की नमाज के बाद, 5 वक्त की नमाज के बाद भी जब आपको वक्त मिले आप ये वजीफा कर सकते हैं। अगर आप लोग नमाज के बाद भूल जाते हैं, किसी वजह से नहीं पढ़ पाते, तो आप लोग आज के दिन चलते फिरते ये अमल कर लीजिएगा। बेहद आसान और बेहद मुजर्रब। पढ़ने में जितना आसान है, अमल में उतना ही वजनी है। आप लोग अगर इस वजीफे को अल्लाह पाक की जात पर पूरा यकीन करते हुए कर लेते हो, इस वजीफे को पढ़ लेते हो, तो आप लोगों के जो माली हालात हैं, इन हालातों को आप फौरी तौर पर खुद बदलते हुए देखोगे। अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता कर देंगे, इतनी दौलत अता कर देंगे, आप लोग इंशाअल्लाह खुद लोगों को बांटने वाले बन जाओगे। अगर आज आप बेरोजगार हो, आज आप पैसों के बिना बैठे हो, पैसा आपके पास नहीं है, लोगों के पास मांगने जाते हो, लोगों के आगे हाथ फैलाते हो, तो आज ये वजीफा आपको लाजमी पढ़ लेना है। आपको वजीफा किस तरतीब से करना है, इस अमल को कैसे पढ़ना है, सबसे पहले नाजरीन इस हाजत की आपको नियत करनी है जिसके लिए आप ये वजीफा पढ़ रहे हो। जो भी आपकी हाजत हो उसकी नियत लाजमी कीजिएगा। आपको जाती मकान चाहिए, दौलत चाहिए हो, कारोबार में आपको तरक्की चाहिए हो, गाड़ी चाहिए हो, अच्छी जॉब चाहिए हो, कर्ज आप चाहते हो कि आपके कर्ज उतर जाएं, तो उसके लिए नियत कीजिएगा कि मेरा कर्ज उतर जाए, इसके लिए मैं ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। फिर आपको फौरन से वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। नाज़रीन कराम, इंसानों को चाहिए अपनी जायज़ हाजात और मुरादों के हसूल के लिए अल्लाह की तरफ रुजू करें, फ़राइज़ की पाबंदी करें, गुनाहों से बचें और कसरत से तौबा इस्तग़फ़ार करें। एक जगह रवायत है, हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और इसने खुश्क साली की शिकायत की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इससे इस्तग़फ़ार करने का हुक्म दिया। दूसरा शख्स आया, उसने तंग दस्ती की शिकायत की, तो उसे भी यही हुक्म फरमाया। फिर तीसरा शख्स आया, उसने औलाद ना होने की शिकायत की, तो उसे भी यही फरमाया। फिर चौथा शख्स आया, उसने अपनी जमीन की पैदावार कम होने की शिकायत की, तो उसे भी यही फरमाया। हजरत रबी बिन सभी रहमतुल्लाह अलैह वहां हाजिर थे। उन्होंने अर्ज की कि आपके पास चंद लोग आए और उन्होंने मुख्तलिफ हाजतें पेश की।
آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو، تو آپ رحمت اللہ علیہ ان کے سامنے یہ آیات پڑھی جن میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا۔ ناظرین کرام، ایک ایسی تسبیح ہے کہ جو شخص اس تسبیح کو 3 دفعہ پڑھتا ہے اس کو رزق کی تنگی نہیں ہوتی۔ آج کی خاص ویڈیو میں رزق کے حوالے سے ایک ایسی تسبیح کا عمل پیش کیا جا رہا ہے جو کہ حدیث شریف سے ثابت شدہ ہے، اور اگر آپ یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیں گے اور اس تسبیح کا ذکر کرنا شروع کر دیں گے تو فرشتے بوریاں بھر بھر کے آپ کو رزق دیں گے انشاءاللہ۔ اور جیسے ہی آپ اس تسبیح کو پڑھنا شروع کر دیں گے آپ کے لیے غیب سے مال و دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی بھی مایوس نہ ہو، بلکہ ہر تکلیف، ہر آزمائش، ہر دکھ بیماری اور ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی کامل یقین رکھیں۔ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہر خوشی اور ہر غم اللہ کی طرف سے ہی آتے ہیں، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے یا کوئی مصیبت آئے تو اللہ کو کثرت سے یاد کرنا شروع کر دیں۔ جو لوگ اللہ کے ساتھ اس کی بندگی اور اس کا شکر اور صبر کے ذریعے جڑے رہتے ہیں اور اس کے بندوں کے ساتھ نرمی اور احسان کا رویہ رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں، تو یقین کیجئے اللہ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے اور ان کے معاملات عزت سے انجام پاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، جو بھی شخص یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کا بندوبست فرما دیتے ہیں۔ وہ کون سی دولت والی تسبیح ہے ہم بتاتے ہیں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ یہ وظیفہ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت چلتے پھرتے کرنا ہے، اور سب سے پہلے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو بندہ مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور ساتھ ہی اس کے 10 درجات بھی بلند فرماتا ہے۔ تو اپنی مغفرت کروائیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا باعث رحمت ہے اور باعث برکت بھی ہے جن لوگوں کو پریشانی لاحق رہتی ہے۔ محترم ناظرین کرام، سب سے پہلے آپ لوگوں کو درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں جو آپ کو یاد ہو، جو آپ کو آسان لگتا ہو۔ اب چلتے ہیں اپنی وظیفے کی جانب۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں، جیسے ہی آپ درود پاک پڑھ لیں اب آپ کو سب سے پہلے سورۃ کوثر 3 بار پڑھ لینی ہے۔ ناظرین، آپ کا یہ وظیفہ کرتے وقت صرف 3 سے 5 منٹ لگیں گے، لیکن انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دو گے جیسے ہی آپ لوگ سورہ کوثر کو 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے فوراً بعد آپ کو پہلا کلمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے حاجت کی نیت کیجیے گا، پھر آپ نے صرف 3 مرتبہ یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو پڑھنا ہے۔ محترم ناظرین، 3 دفعہ سورۃ کوثر، 3 مرتبہ پہلا کلمہ اور 3 مرتبہ یا رزاقو،
اور ان کے بعد صرف ایک مرتبہ 100 دانوں والی تسبیح استغفار کی پڑھ لینی ہے۔ میرے بھائیوں، یہ وظیفہ کرنے میں تو 5 منٹ لگیں گے، لیکن اس وظیفے کے معجزے دیکھ کے آپ حیران رہ جائیں گے۔ میرے ناظرین، یہ وظیفہ جیسے ہی آپ یہ عمل مکمل پڑھ لیں، اس کے بعد آخر میں درود پاک پڑھیے گا 3 مرتبہ جو شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگ لیجئے گا۔ وظیفہ شروع ہو تو اپنی حاجت کی نیت کیجئے گا، اور آخر میں جب وظیفہ ختم کریں تو درود پاک پڑھیں تو دعا مانگ لیجئے گا۔ اپنی ہر مراد، ہر حاجت کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ سے رو رو کے گر گڑا کر دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمارے رزق مال دولت میں برکت عطا فرمائے، اور ہمیں نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں بھی نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔